पेशे खिदमत है कहानी। उमरू की बादशाहत। उमरू अय्यार मुल्क तारान में दाखिल हुआ तो ये देखकर हैरान रह गया कि मुल्क तारान के लोग एक जगह एक बहुत बड़े मैदान में मौजूद थे। वो सब सर झुकाए खड़े थे और उनके ऊपर आसमान पर एक नहायत खूबसूरत परिंदा परवाज कर रहा था। अरे, ये मुल्क तारान के लोगों को क्या हुआ? ये सब यहाँ क्यों खड़े हैं? यूं लगता है जैसे उनका बादशाह मर गया हो और वो उसके सोग में एहतरामन सर झुकाए खड़े हों। उमरू ने हैरत के आलम में बड़बड़ाते हुए कहा। वो इस वक्त अपने एक बहुत पुराने दोस्त अबू अब्दुल्ला से मिलने के लिए यहाँ आया था। उसे इत्तला मिली थी कि उसका दोस्त अबू अब्दुल्ला इन दिनों सख्त बीमार है और वो शिद्दत के साथ उमरू को याद कर रहा है। वो उमरू का बचपन का दोस्त था। उमरू जब कभी मुल्क तारान आता तो अबू अब्दुल्ला के घर में ही क़याम करता था। उसकी आमद पर अबू अब्दुल्ला बहुत खुश होता और वो उमरू अय्यार की खूब आवभगत करता, जिससे उमरू अय्यार की तबीयत खुश हो जाती थी। अबू अब्दुल्ला के 3 छोटे छोटे बच्चे थे और उसका मुल्क तारान में अच्छा खासा कारोबार था, लेकिन फिर भी उमरू अय्यार जाते वक्त अपनी लालची तबीयत के बरखिलाफ उसके बच्चों को कुछ न कुछ देकर ही जाता था। इसलिए अब जैसे ही उमरू को अबू अब्दुल्ला की बीमारी की खबर मिली, उमरू अय्यार उसी वक्त उसकी तरफ रवाना हो गया और जब वो मुल्क तारान में दाखिल हुआ तो एक अजीब मंजर देखा। मुल्क तारान की सारी रियाया एक बड़े मैदान में जमा थी और सर झुकाए खड़ी थी। वो सब बिल्कुल खामोश थे, जबकि आसमान पर एक नहायत खूबसूरत परिंदा उनके सरों पर उड़ता फिर रहा था। क्या हुआ है भाई? क्या इस मुल्क का बादशाह या वजीर मर गया है जो तुम इस तरह यहाँ खामोश खड़े हो? उमरू ने एक शख्स से मुखातिब होकर पूछा, मगर उस शख्स ने उमरू की बात का कोई जवाब न दिया। उमरू ने देखा उसने आंखें भी बंद कर रखी थीं। सिर्फ उसकी ही नहीं, वहां मौजूद हर शख्स की आंखें बंद थीं। उमरू उनके दरमियान से गुजरता हुआ और उन्हें हैरानी से देखता हुआ आगे बढ़ने लगा। दूर दूर तक उसे इंसान ही इंसान नजर आ रहे थे। उन सब ने अच्छे से अच्छा लिबास पहन रखा था। उन सब के सरों पर टोपियां और पगड़ियां मौजूद थीं और उमरू अय्यार उन सब के चेहरों पर अजीब सी हसरत और यास के साए लहराता देख रहा था। वो सब के सब मर्द थे, उनमें से कोई औरत दिखाई न दे रही थी। उमरू हैरत से उन्हें देखता हुआ आगे बढ़ रहा था कि उस वक्त आसमान पर उड़ते हुए खूबसूरत परिंदे ने गोता लगाया और उसने अचानक उमरू अय्यार के सर पर पंजे मारे और उसके सर पर से उसकी पगड़ी पंजों में पकड़कर तेजी से फिजा में बुलंद होता चला गया। अरे, मेरी पगड़ी परिंदा ले गया, पकड़ो पकड़ो उसे। उमरू अय्यार परिंदे को अपनी पगड़ी ले जाते देखकर बुरी तरह से चिल्ला उठा। उसकी चीखती हुई आवाज सुनकर लोगों ने आंखें खोल दी और चौंक चौंक कर उसकी तरफ देखने लगे। मुबारक हो, मुबारक हो। अचानक लोगों ने उसकी तरफ देखकर खुशी से नारे लगाने शुरू कर दिए। तुम लोगों का दिमाग खराब हो गया है। वो अहमक परिंदा मेरे सर पर से मेरी पगड़ी, मेरी इज्जत उतार कर ले गया है और तुम मुझे मुबारकबाद दे रहे हो। उमरू ने उनकी तरफ देखते हुए गुस्सीले लहजे में कहा। पगड़ी सर पर से उतरने की वजह से उसका गंजा सर धूप में किसी अंडे के छिलके की तरह चमकने लगा था। वो अहमक परिंदा नहीं, हुमा परिंदा है, मुकद्दस परिंदा। तुम्हारे सर पर से पगड़ी उतार कर ले जाने का मकसद है कि उसने मुल्क तारान के लिए इस बार तुम्हें नया बादशाह चुन लिया है। एक बूढ़े शख्स ने आगे बढ़कर उमरू अय्यार से मुखातिब होकर कहा और उसकी बात सुनकर उमरू अय्यार बुरी तरह से चौंक पड़ा। मुल्क तारान का बादशाह? मैं यानी उमरू अय्यार? उसके मुंह से हैरत के आलम में निकला। उमरू अय्यार? तो तुम्हारा नाम उमरू अय्यार है? बूढ़े ने पूछा। हाँ, मेरा नाम उमरू अय्यार है। मगर ये तुम क्या कह रहे हो कि परिंदा मेरे सर पर से मेरी पगड़ी उतार कर ले गया है, जिसका मतलब है कि उसने मुझे तुम्हारा नया बादशाह चुन लिया है। उमरू ने अपने सर पर हाथ फेरते हुए हैरत ज़दा लहजे में कहा। हाँ ख्वाजा उमरू अय्यार, हम सब यहाँ इस बड़े मैदान में अपने मुल्क का नया बादशाह चुनने के लिए ही जमा हुए थे। इसी मकसद के लिए हमने मुकद्दस हुमा को उड़ा रखा था। तुम देख रहे हो, हर शख्स के सर पर अमामे, पगड़ियां और टोपियां हैं। मुकद्दस हुमा को जो शख्स पसंद आता है वो उसके सर पर से टोपी, पगड़ी या अमामा उतार कर ले जाता है। इससे हमें मालूम हो जाता है कि उसने हमारा नया बादशाह चुन लिया है। बूढ़े ने सर हिलाते हुए कहा और उमरू अय्यार का मुंह हैरत से खुल गया। मगर क्यों? क्या सचमुच तुम्हारे मुल्क का बादशाह मर गया है जो तुम सब यहाँ नए बादशाह को चुनने के लिए जमा हुए थे? उमरू ने हैरत से पूछा। हमारा बादशाह मरा नहीं था, उसकी बादशाहत की मुद्दत खत्म हो गई थी, इसलिए हम नया बादशाह मुंतखब करने के लिए यहाँ आए थे। बूढ़े ने जवाब दिया। बादशाह की मुद्दत खत्म हो गई थी? क्या मतलब? मैं कुछ समझा नहीं।
امرو نے اس کی بات سن کر اور زیادہ حیران ہوتے ہوئے کہا، یہ سب باتیں آپ کو محل میں جا کر معلوم ہو جائیں گی بادشاہ سلامت۔ میں اس ملک کا وزیر اعظم ہوں، میرا نام ارسلان ہے، اور میں آپ کو ملک تاران کا نیا بادشاہ منتخب ہونے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ اس بوڑھے نے کہا، اور پھر اس نے وہاں ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کروانا شروع کر دیا کہ مقدس ہما نے ان کے لیے جس بادشاہ کو چنا ہے اس کا نام خواجہ امرو عیار ہے۔ لوگوں نے خوش ہو کر زور زور سے بادشاہ امرو عیار، بادشاہ امرو عیار زندہ باد کے نعرے لگانے شروع کر دیے۔ پھر کچھ لوگوں نے امرو عیار کو اٹھا کر اپنے کاندھوں پر بٹھا لیا اور بادشاہ امرو عیار زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے دیوانہ وار رقص کرنے لگے۔ امرو عیار کی شکل حیرت سے بگڑی ہوئی تھی۔ وہ یہاں اپنے دوست ابو عبداللہ کی خبر گیری کے لیے آیا تھا کہ بھرے مجمع میں ہما نامی مقدس پرندہ اس کے سر پر اس کی پگڑی اتار کر لے گیا اور لوگوں نے اسے ملک تاران کا بادشاہ منتخب کر لیا تھا، اور اب وہ بادشاہ امرو زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے اور امرو کو کاندھوں پر اٹھائے شور مچاتے اور رقص کرتے ہوئے شاہی محل کی طرف جا رہے تھے۔ اور امرو عیار کی حالت ایسی ہو رہی تھی جیسے کسی الو کو پکڑ کر دھوپ میں بٹھا دیا گیا ہو۔ امرو کی زنبیل دنیا کے بڑے بڑے خزانوں سے بھری پڑی تھی۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق اس کی زنبیل میں اس وقت 1,00,000 سے زیادہ بادشاہوں کا خزانہ موجود تھا، اور اس خزانے سے وہ دنیا کے کسی بھی ملک میں اپنی نئی اور بہت بڑی سلطنت بنا سکتا تھا اور وہاں کا بادشاہ بن کر عیش و آرام کی زندگی بسر کر سکتا تھا۔ لیکن امرو عیار کی فطرت میں لالچ کے ساتھ ساتھ مہم جوئی، جادوگروں، جنوں اور دیووں کو ہلاک کرنا اور ان کی دولت حاصل کرنا تھا۔ اس لیے اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ وہ کسی ملک کا بادشاہ بن جائے اور تخت نشین ہو کر ایک جگہ پڑا حکم چلاتا رہے۔ اس سے اس کی شخصیت مجروح ہو جاتی تھی اور پھر وہ امرو عیار سے صرف بادشاہ امرو ہی بن کر رہ جاتا، جو امرو عیار کو کسی بھی صورت میں منظور نہیں تھا۔ اس وقت بھی جب اسے جلوس کی شکل میں شاہی محل میں لایا گیا، اسے بادشاہوں والا لباس پہنایا گیا اور جب اسے تخت پر بٹھا کر اس کے سر پر تاج رکھا گیا تو اسے کسی قسم کی کوئی خوشی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ خاموش تھا۔ اس کی وجہ وزیر اعظم ارسلان تھا، جس نے امرو عیار سے راستے میں ایک بات کہی تھی۔ راستے میں امرو نے وزیر اعظم ارسلان کو بتایا تھا کہ وہ یہاں ملک بغداد سے صرف اپنے دوست کی خبر لینے کے لیے آیا تھا جو بیمار ہے۔ امرو نے وزیر اعظم ارسلان سے کہا کہ وہ اپنا اعلان واپس لے لے اور کسی اور کو اپنے ملک کا بادشاہ بنا لے۔ وہ بادشاہ نہیں بننا چاہتا تھا، جس پر وزیر اعظم نے اس سے کہا کہ مقدس ہما پرندے نے اسے بادشاہ منتخب کیا ہے، اس لیے 1 ماہ کے لیے اب اسے ہر حال میں ملک تاران کا بادشاہ بن کر رہنا پڑے گا۔ اگر اس نے بادشاہ بننے سے انکار کر دیا تو اسے سرعام سولی پر لٹکا دیا جائے گا۔ یہی بات تھی جس پر وہ حیران اور پریشان تھا کہ اس ملک کے لوگ کسی کو زبردستی بادشاہ بنانے پر کیوں مجبور کرتے ہیں، اور وہ بھی 1 ماہ کے لیے۔ 1 ماہ بعد اس بادشاہ کے ساتھ کیا ہوتا تھا؟ کیا وہ مر جاتا تھا یا اسے کوئی مار دیتا تھا؟ مگر کیوں؟ اگر ایسی بات تھی تو لوگ بادشاہ بننے کے لیے میدان میں کیوں جمع ہوتے تھے؟ 1 ماہ کی مدت کے لیے لوگ بادشاہ بننے کے لیے کیوں اس قدر حسرت لیے ہوئے ہیں؟ یہ عجیب اور پراسرار سی باتیں تھیں جنہیں جاننے کے لیے امرو عیار بےتاب ہو رہا تھا، اس لیے وہ خاموش ہو گیا تھا۔ جب اسے شاہی محل میں لا کر لباس پہنا دیا گیا اور تخت پر بٹھا کر اس کی تاج پوشی کی رسم ادا کر دی گئی تو دربار میں موجود وزراء اور امراء اپنی اپنی نشستوں پر اپنی اپنی حیثیت کے مطابق بیٹھ گئے۔ وزیر اعظم ارسلان نے اٹھ کر امرو عیار سے تمام وزراء اور درباریوں کا تعارف کرانا شروع کر دیا۔ عالم پناہ کا اقبال بلند ہو، آج سے آپ ہمارے بادشاہ ہیں اور پورے 1 ماہ تک ہم آپ کے محکوم رہیں گے۔ آپ کے ہر حکم کی تعمیل کرنا ہم پر اور ہماری رعایا پر فرض ہے۔ آپ جو حکم دیں گے اس کی بجا آوری کے لیے ہم سر دھڑ کی بازی لگا دینے سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ عالم پناہ، ہم نے آپ کو تخت پر بٹھا کر آپ کی تاج پوشی کر دی ہے اور پورے ملک میں آپ کی بادشاہت کا اعلان کر دیا ہے۔ اس خوشی میں پورے ملک میں 3 روز کے لیے چراغاں کیا جائے گا اور ہر طرح کی خوشی منائی جائے گی۔ اگر آپ اس دربار میں کوئی کمی محسوس کر رہے ہیں یا آپ کی کوئی خواہش ہو تو ارشاد فرمائیے تاکہ ہم آپ کی خواہش پوری کر سکیں۔ وزیر اعظم ارسلان نے امرو عیار کے سامنے جھکتے ہوئے نہایت مؤدبانہ لہجے میں کہا، ہم جو حکم دیں گے اسے تم پورا کرو گے؟ امرو نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا، ضرور عالم پناہ، میں ہی کیا، یہ سارا دربار اور ملک تاران کی رعایا آپ کے ہر حکم کی تعمیل کرے گی۔ وزیر اعظم نے کہا، سوچ لو، ایسا نہ ہو کہ ہم تمہیں کوئی حکم دیں اور تم اس کی تعمیل نہ کر سکو۔
امرو نے کسی خیال کے تحت اس سے کہا، اگر آپ حکم دے تو میں اپنی گردن بھی کاٹ کر آپ کے قدموں میں رکھ سکتا ہوں، بادشاہ سلامت۔ وزیر اعظم نے نہایت سنجیدگی سے کہا اور اپنے پہلو سے لٹکی ہوئی میان سے تلوار نکال کر اپنی گردن پر رکھ لی، اور اس کی تابع داری دیکھ کر امرو عیار حیران رہ گیا۔ ٹھیک ہے، تو پھر ہمارا حکم ہے کہ تم اور سب درباری اپنے اپنے لباس اتار دو، امرو عیار نے منہ بناتے ہوئے احمقانہ لہجے میں کہا، اور اس کا یہ عجیب و غریب حکم سن کر وزیر اعظم سمیت سب درباریوں کے چہروں پر حیرت ابھر آئی، مگر یہ دیکھ کر امرو عیار کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس کا حکم پاتے ہی سب درباری اپنی اپنی جگہوں سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے، اور انہوں نے بغیر کسی چوں چراں کیے اپنے اپنے لباس اتارنا شروع کر دیے تھے۔ ارے اپنے سارے کپڑے مت اتارنا، اپنے زیر جامے رہنے دینا، امرو نے بوکھلا کر کہا۔ وزیر اعظم سمیت سب وزراء اور درباریوں نے اپنے اپنے لباس اتار دیے۔ اب ان کے زیریں حصوں پر زیر جاموں کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ ان کے ننگ دھڑنگ بدن دیکھ کر امرو عیار کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ ابھر آئی۔ اور کوئی حکم عالم پناہ؟ وزیر اعظم نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ اب تم سب ناچنا شروع کر دو۔ رمبا سمبا ناچ دیکھے ہوئے مجھے ایک عرصہ ہو گیا ہے۔ آج میں وزیروں اور درباریوں کا رمبا سمبا رقص دیکھ کر اپنا دل بہلانا چاہتا ہوں، امرو عیار نے کہا، اور وزیر اور دوسرے درباری پریشان ہو کر ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے لگے، مگر ان میں سے کسی ایک میں بھی اتنی جرأت نہ ہوئی کہ وہ بادشاہ امرو عیار کے حکم کے خلاف کوئی لفظ بھی زبان سے نکالتا۔ انہوں نے عجیب و غریب انداز میں ہاتھ پاؤں مارتے ہوئے اچھلنا کودنا شروع کر دیا۔ وہ اس قدر احمقانہ انداز میں رقص کر رہے تھے کہ امرو عیار انہیں اس طرح رقص کرتے دیکھ کر کسی بھی طرح اپنی ہنسی نہ روک سکا۔ وزیر اعظم ارسلان بھی امرو کے سامنے ناچنے والے انداز میں ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ بس رک جاؤ، تم احمقوں کو ناچنا بھی نہیں آتا۔ ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہم جس ملک کے بادشاہ بنیں گے اس ملک کے وزیر اور درباری اس قدر احمق اور بے وقوف ہوں گے کہ اپنے بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے اچھی طرح ناچنا بھی نہیں جانتے، امرو نے غصے میں آتے ہوئے کہا۔ عالم پناہ، ہم کوشش تو کر رہے ہیں، وزیر اعظم ارسلان نے کولہے مٹکاتے ہوئے جلدی سے کہا۔ کیا خاک کوشش کر رہے ہو؟ بند کرو یہ واہیات رقص اور سب کے سب مرغے بن جاؤ اور زور زور سے بانگیں دینا شروع کر دو، امرو عیار نے انہیں اپنا حکم سناتے ہوئے کہا، اور وہ سب رک کر پریشان نظروں سے وزیر اعظم کی طرف دیکھنے لگے۔ وزیر اعظم ارسلان کے چہرے پر بھی پریشانی اور حیرت کے ساتھ ساتھ تھکن نظر آ رہی تھی۔ اس نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کوئی اشارہ کیا جس پر تمام وزراء اور درباری اپنی اپنی جگہوں پر مرغے بنتے چلے گئے، اور پھر انہوں نے مرغوں کی طرح زور زور سے بانگیں دینا شروع کر دی۔ وزیر اعظم بھی مرغا بننے لگا، مگر امرو عیار نے اسے روک دیا۔ تم بوڑھے آدمی ہو وزیر اعظم ارسلان، مرغا بن کر تم بوڑھوں کی طرح بانگ دو گے تو تمہاری بانگ بھی بوڑھی اور کمزور ہوگی، اس لیے تم رہنے دو، امرو نے کہا، اور وزیر اعظم کے چہرے پر قدرے اطمینان نظر آنے لگا، جبکہ دوسرے درباری اور وزراء احمقوں کی طرح مرغے بنے مسلسل بانگیں دے رہے تھے۔ وزیر اعظم، ہمارے شاہی خزانے میں اس وقت کتنی دولت موجود ہے؟ اچانک امرو عیار کو خیال آیا اور اس نے چونک کر وزیر اعظم سے پوچھا۔ کسی خیال کے تحت اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک ابھر آئی تھی۔ اس کا جواب تو وزیر خزانہ احسان ہی دے سکتا ہے حضور، وزیر اعظم نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ وزیر خزانہ احسان کو ہمارے سامنے حاضر کیا جائے، امرو نے بادشاہوں کی طرح تحکمانہ لہجے میں کہا، اور وزیر اعظم نے سر ہلا کر مرغا بنے ایک وزیر کو آواز دی۔ وہ ایک قداور اور نہایت موٹا شخص تھا، اس کی مونچھیں بے حد بڑی بڑی اور خوفناک تھیں۔ رقص کرنے اور مرغا بن کر بانگیں دینے کی وجہ سے اس کا جسم پسینے سے شرابور ہو رہا تھا، اور اس کے چہرے پر بے بسی اور تھکن نظر آ رہی تھی۔ وزیر اعظم کا حکم پا کر وہ اٹھ کر جلدی سے امرو عیار کے سامنے آ گیا اور جھک کر اسے شاہی انداز میں سلام کرنے لگا۔ وزیر خزانہ احسان، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے شاہی خزانے میں اس وقت کتنی دولت موجود ہے اور کس شکل میں ہے؟ امرو نے اس سے پوچھا۔ عالم پناہ، شاہی خزانے میں اس وقت 60 لاکھ سے زیادہ سونے کی سرخ مہر والی اشرفیاں، 20 لاکھ کی سبز مہر والی اشرفیاں، 15 لاکھ عام سونے کی اشرفیاں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ 1,10,000 ہیرے، 50,000 سرخ ہیرے اور 2 لاکھ سے زائد زر و جواہرات شاہی خزانے میں موجود ہیں، اس نے مؤدبانہ لہجے میں کہا، اور امرو عیار کی آنکھوں میں موجود چمک کئی گنا بڑھ گئی۔ بہت خوب، تمہارے پاس اپنی کتنی دولت ہے؟ امرو نے اس سے پوچھا۔ میرے پاس 10,000 سرخ مہر والی اشرفیاں ہیں عالم پناہ، اور وزیر خزانہ احسان امرو کو اپنی دولت کا حساب بتانے لگا۔
امرو نے وزیر اعظم سے اس کی دولت کا پوچھا تو اس نے بھی امرو کو اپنی دولت کا حساب بتا دیا۔ امرو عیار نے مرغا بنے دوسرے درباریوں اور وزیروں کو بھی اٹھنے کا حکم دیا اور ان سے بھی ان کی دولت کا حساب مانگنے لگا۔ وہ بیچارگی اور بے بسی سے امرو کو اپنی دولت کا حساب بتاتے چلے گئے۔ بہت خوب، تم سب لوگ خاصے امیر کبیر ہو، اچھا خاصا مال اکٹھا کر رکھا ہے تم لوگوں نے۔ میں بادشاہ امرو عیار تم سب کو حکم دیتا ہوں کہ تم سب اپنی اپنی دولت اور خزانے میرے حضور پیش کرو۔ امرو عیار نے کہا اور اس کا حکم سن کر ان سب کے چہرے تاریک ہوتے چلے گئے۔ مگر عالم پناہ، وزیر اعظم نے کچھ کہنا چاہا۔ مگر کیا تم میرے حکم کی سرتابی کرو گے؟ امرو نے غصے سے کہا۔ نہیں نہیں بادشاہ سلامت، ہم میں اتنی جرأت کہاں کہ آپ کے حکم کی سرتابی کر سکیں، وزیر اعظم نے گھبرا کر کہا۔ تو پھر جاؤ، ہم نے جو حکم دیا ہے اسے پورا کرو، تب تک کے لیے دربار برخاست کیا جاتا ہے، امرو نے کڑکدار لہجے میں کہا اور درباری اور وزراء سر جھکا کر تھکے تھکے قدم اٹھاتے ہوئے دربار سے نکلتے چلے گئے اور امرو بھی تخت پر سے اٹھ کھڑا ہوا۔ امرو عیار اس وقت بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ بیٹھے بٹھائے اسے ملک تاران کی بادشاہت مل گئی تھی اور اب اس کے ہاتھ ایک بہت بڑا خزانہ آنے والا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ شاہی خزانے سمیت نہ صرف تمام وزیروں اور درباریوں کی دولت ہتھیا لے گا بلکہ سپہ سالار اور وزیر اعظم کو حکم دے گا کہ ملک تاران کی رعایا سے بھی ان کی دولت شاہی دربار میں منگوائی جائے۔ وہ سونے چاندی کی جگہ ایک نیا سکہ جاری کرے گا جو چمڑے کا ہوگا۔ آج کے بعد وہاں کا لین دین چمڑے کے سکوں پر ہوا کرے گا۔ امرو کا خیال تھا کہ وہ بادشاہ بن ہی گیا ہے تو کیوں نہ اپنی بادشاہت کا صحیح فائدہ اٹھائے۔ اچھی خاصی دولت اکٹھی کر کے وہ راتوں رات یہاں سے نکل جائے گا اور اسے جانے سے بھلا کون روک سکے گا۔ وہ اس وقت اپنی آرام گاہ میں تھا۔ کمرہ بے حد قیمتی ساز و سامان سے آراستہ تھا۔ امرو نے سونے چاندی کے برتنوں کو دیکھا تو ان پر بھوکوں کی طرح ٹوٹ پڑا اور پھر اس نے وہاں موجود تمام قیمتی اشیاء اٹھا کر اپنی زنبیل میں ڈال لی اور آرام دہ پلنگ پر لیٹ گیا۔ وہ آنکھیں بند کیے انہی خیالوں میں کھویا ہوا تھا کہ اچانک اسے قدموں کی آواز سنائی دی۔ اس نے چونک کر آنکھیں کھولیں۔ وہ اس کا دربان تھا جو کمرے میں داخل ہو کر اسے کورنش بجا رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ کیوں آئے ہو؟ امرو نے اس کی طرف دیکھ کر کڑکتے ہوئے پوچھا۔ عالم پناہ سے شہزادی صاحبہ ملاقات کا شرف حاصل کرنے آئی ہیں، دربار نے مودبانہ لہجے میں کہا۔ شہزادی صاحبہ؟ کون شہزادی؟ کیسی شہزادی؟ امرو نے اٹھ کر بری طرح سے چونک کر پوچھا۔ شہزادی صاحبہ کا نام شہزادی راسانہ ہے، عالم پناہ، دربان نے اسی طرح مؤدب انداز میں کہا اور امرو عیار کے چہرے پر حیرت کے بادل تیرنے لگے۔ پیش کیا جائے، امرو نے دبنگ لہجے میں کہا اور دربان سر ہلا کر الٹے قدموں کمرے سے باہر نکلتا چلا گیا۔ اب یہ شہزادی راسانہ کہاں سے ٹپک پڑی؟ یہ کون سے ملک کی شہزادی ہے اور مجھ سے کیوں ملنا چاہتی ہے؟ امرو پریشانی کے عالم میں بڑبڑایا۔ اسی وقت کمرے میں بھینی بھینی خوشبو پھیل گئی۔ امرو نے سر اٹھا کر دیکھا، کمرے میں ایک نہایت حسین شہزادی داخل ہو رہی تھی جس نے زرق برق لباس پہن رکھا تھا۔ وہ اس قدر خوبصورت تھی کہ امرو عیار اس کی طرف دیکھتا ہی رہ گیا۔ شہزادی کے چہرے پر سنجیدگی اور دکھ کے آثار دکھائی دے رہے تھے، لیکن اس کے باوجود اس کے چہرے پر بلا کا حسن اور نکھار تھا۔ شہزادی راسانہ بادشاہ امرو عیار کی خدمت میں سلام پیش کرتی ہے۔ شہزادی راسانہ نے شاہی طرز پر امرو کے سامنے جھک کر اسے سلام کرتے ہوئے مترنم لہجے میں کہا۔ ہم نے تمہارا سلام قبول کیا، اچھی شہزادی، ادھر آؤ ہمارے قریب اور ہمیں بتاؤ کہ تم کون ہو اور کہاں سے آئی ہو۔ امرو نے پلنگ سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے شہزادی راسانہ سے کہا اور شہزادی راسانہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے اس کے قریب آ گئی۔ میں شہزادی راسانہ ہوں عالم پناہ اور اسی محل میں رہتی ہوں۔ میں یہاں کے بڑے بادشاہ شاہ ارسلان کی بیٹی ہوں، شہزادی راسانہ نے کہا۔ بڑا بادشاہ؟ شاہ ارسلان؟ یہ تم کیا کہہ رہی ہو شہزادی؟ اس ملک کا بادشاہ تو میں ہوں، یہ بڑا بادشاہ شاہ ارسلان کون ہے؟ جہاں تک مجھے یاد ہے کہ ارسلان نامی بوڑھا اس ملک کا وزیر اعظم ہے، امرو نے کہا۔ اس کے لہجے میں حیرت تھی۔ وہی میرے والد ہیں بادشاہ سلامت، اور وہی اس ملک کے اصلی اور بڑے بادشاہ ہیں۔ وہ تو کسی مجبوری کی وجہ سے وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں۔ یہ کہہ کر شہزادی راسانہ نے دونوں ہاتھوں میں اپنا چہرہ چھپا لیا اور رونے لگی، جبکہ امرو عیار شہزادی راسانہ کی بات سن کر دنگ رہ گیا تھا کہ اس ملک کا اصلی بادشاہ وزیر اعظم خود ہے۔ اوہ اچھی شہزادی، رو مت، مجھے بتاؤ شاہ ارسلان کو ایسی کیا مجبوری آن پڑی تھی کہ وہ بادشاہ کا منصب چھوڑ کر وزیر اعظم بنا ہوا ہے، اور یہ اس ملک میں ہر ماہ بادشاہ کیوں تبدیل کر دیا جاتا ہے؟
یہ अजीबोगरीब और पुरस्रार चक्कर मेरी समझ में नहीं आ रहा। उमरू ने सचमुच बुरी तरह से उलझे हुए लहजे में कहा। इस सारे पुरस्रार चक्कर के पीछे सींगों वाले घाटाल जादूगर का हाथ है बादशाह सलामत। शहजादी रासाना ने रोते हुए बताया और घाटाल जादूगर के नाम पर उमरू अय्यार बुरी तरह से उछल पड़ा। उसकी आंखें हैरत से फैलती चली गई। घाटाल जादूगर, ये वही जादूगर तो नहीं है शहजादी साहिबा, जिसके सर पर बैलों की तरह 2 मुड़े हुए सींग हैं और वो जहां जाता है अपने साथ 6 खौफनाक जादूगरों की बदरूहें लेकर जाता है। उमरू ने गौर से शहजादी रासाना की तरफ देखते हुए पूछा। उसके चेहरे पर घाटाल जादूगर का नाम सुनकर गुस्से और उलझन नजर आने लगी थी। असल में घाटाल नामी जादूगर से उमरू अय्यार तिलिस्म होशरुबा में एक मार्के के दौरान टकरा चुका था। घाटाल जादूगर बहुत बड़ा और इंतहाई ताकतवर जादूगर था, जो शहनशाह फरस्याब का दस्ते रास्त था। उस जादूगर ने 6 जादूगरों की बदरूहें अपने कब्जे में कर रखी थीं, जो उसकी हिफाजत करती थीं। उमरू अय्यार से मुकाबले के दौरान जादूगरों की बदरूहों ने उमरू को सख्त नुकसान पहुंचाया था और वो ऐन इस वक्त घाटाल जादूगर को उठाकर ले गई थी जब उमरू अय्यार खंजरे दाऊदी से घाटाल जादूगर को हलाक करने ही वाला था। उमरू ने उस खतरनाक जादूगर को बाद में बहुत तलाश किया था, लेकिन फिर जब उसे मालूम हुआ कि घाटाल जादूगर हमेशा के लिए जादूगरों की बदरूहों के साथ पाताल में चला गया है, तो वो उसे भूल गया। लेकिन अब शहजादी रासाना के मुंह से उसका नाम सुनकर उमरू अय्यार बुरी तरह चौंक पड़ने पर मजबूर हो गया था। हाँ बादशाह सलामत, मैं उसी बदसूरत और खतरनाक जादूगर की बात कर रही हूँ। वो जादूगर अपने 6 जादूगरों की बदरूहों के साथ यहाँ आता है और हमें यानी मुझे, मेरे बाप शाह अरसलान और मेरी वालदा को सख्त अजियतें देता है। असल में वो बदबख्त जादूगर मुझसे शादी करना चाहता है, मगर उसकी बदसूरती से ही मुझे घिन आती है, इसलिए मैं उससे हर बार शादी करने से इनकार कर देती हूँ। घाटाल जादूगर बेहद जालिम, सफाक और इंतहाई बेरहम जादूगर है। मुझसे शादी करने के लिए वो अब तक मेरी 3 बहनों और इस महल के 20 लोगों को मार चुका है। मैं आपको पूरी बात तफसील के साथ बताती हूँ बादशाह सलामत, फिर अब खुद ही फैसला कीजिएगा कि मैं गलत हूँ या सही। ये कहकर शहजादी रासाना चंद लम्हों के लिए खामोश हुई, फिर कहने लगी। मेरे वालिद शाह अरसलान कई बरसों से इस मुल्क पर नहायत रहमदिली, इंसाफ पसंदी और नेक दिली से हुकूमत कर रहे थे, जिसकी वजह से इस मुल्क की पूरी रियाया उनके गुण गाती थी। मेरी 3 बहनें थीं। एक रोज हम चारों बहनें और मेरे वालिद और वालदा कमरे खास में बैठे बातें कर रहे थे कि अचानक कमरे खास की एक दीवार फटी और उसमें से एक नहायत बदशक्ल स्याह लिबास वाला इंसान बाहर निकला। उस जादूगर के सर पर सींग थे और उसके लिबास पर मौत का यानी हड्डियों और खोपड़ियों का मखसूस निशान भी बना हुआ था। उस जादूगर के पीछे 6 स्याह लिबादों में नहायत खौफनाक शक्लों वाले जादूगर भी थे। उन खौफनाक जादूगरों को देखकर हम सब घबरा गए। मैं और मेरी बहनें उन खौफनाक सूरतों वाले जादूगरों को देखकर घबरा गईं। मेरे वालिद ने हौसला करके उन जादूगरों से पूछा कि वो कौन हैं और बगैर इजाजत उनके कमरे खास में आने की उनकी हिम्मत क्यों कर हुई। जिस पर सींगों वाले जादूगर ने जोरदार कहकहे लगाने शुरू कर दिए। उसने नहायत खौफनाक लहजे में कहा कि वो दुनिया का सबसे बड़ा और ताकतवर जादूगर घाटाल जादूगर है और वो शहजादी रासाना यानी मुझसे शादी करना चाहता है। उसकी बात सुनकर मेरा बाप उस पर सख्त गजबनाक हुआ। उन्होंने दीवार से लटकी हुई तलवार उतारी ताकि वो उस जादूगर को हलाक कर दें, मगर उस वक्त सींगों वाले जादूगर ने उनकी तरफ हाथ करके जोर से झटका तो बादशाह सलामत के हाथ में मौजूद तलवार जलकर राख हो गई। बादशाह सलामत ने दूसरी तलवार पकड़ना चाही तो सींगों वाले जादूगर ने उस तलवार को भी अपने जादू से राख बना डाला। तब मेरे बाप ने ताली बजाकर कमरे खास के मुहाफिजों को अंदर बुला लिया। खौफनाक जादूगरों को देखकर मुहाफिज नेज़े लेकर उनकी तरफ बढ़े, मगर उसी लम्हे सींगों वाले जादूगरों के साथ मौजूद स्याह लिबास वाले 2 जादूगर अपनी जगह से उछले और दोनों मुहाफिजों पर आन पड़े। हमने दोनों मुहाफिजों के जिस्म स्याह होते देखे। उन जादूगरों ने मुहाफिजों पर अपना साया डालकर एक लम्हे में जलाकर राख कर डाला था। बादशाह सलामत और हम ये खौफनाक मंजर देखकर कांप उठे। फिर बादशाह सलामत ने वहां दूसरे मुहाफिजों को पुकारना शुरू कर दिया। चंद ही लम्हों में हमारे कई मुहाफिज अंदर आ गए, मगर सींगों वाले जादूगर के साथी जादूगरों ने उछल उछल कर उन पर अपना साया डालना शुरू कर दिया। वो जिस मुहाफिज पर अपना साया डालते वो मुहाफिज एक लम्हे में जलकर राख हो जाता। तब सींगों वाले जादूगर ने कहा कि बादशाह सलामत बिला वजह अपने मुहाफिजों को बुलाकर हलाक ना कराए। वो घाटाल जादूगर है और उसके साथ उसकी मुहाफिज जादूगरों की बदरूहें हैं
ان کے مقابلے پر پوری کی پوری فوج بھی آ جائے تو یہ انہیں ایک لمحے میں جلا کر راکھ کر ڈالیں گے۔ اس لیے بہتر ہے کہ شہزادی راسانہ کو اس کے حوالے کر دیا جائے۔ مگر میرے باپ نے اس کی ایک نہ مانی۔ تب وہ آگے بڑھا اور اس نے میری ایک بہن شہزادی سارہ کو پکڑ لیا۔ شہزادی سارہ اس کے ہاتھ میں بری طرح سے چیخنے چلانے لگی۔ ہم نے بھی خوفزدہ انداز میں چیخنا چلانا شروع کر دیا، مگر گاٹال جادوگر یہ کہتا ہوا وہاں سے غائب ہو گیا کہ وہ شہزادی سارہ سے زبردستی شادی کرے گا اور پورے 1 ماہ بعد واپس آئے گا۔ اگر بادشاہ سلامت شہزادی راسانہ سے اس کی شادی کے لیے راضی نہ ہوا یا شہزادی راسانہ نے خود اس کے ساتھ شادی کرنے کی حامی نہ بھری تو وہ میری دوسری بہن یعنی شہزادی زارا کو لے جائے گا۔ اس کے غائب ہوتے ہی پورے محل میں کوہرام مچ گیا۔ میرے باپ نے شہزادی سارا اور گاٹال جادوگر کی تلاش میں ہر طرف سپاہی دوڑا دیے۔ کمرہ خاص کی وہ دیوار بھی توڑوائی گئی جس میں سے گاٹال جادوگر اپنے ساتھی جادوگروں کی بدروحوں کے ساتھ آیا تھا، مگر نہ ہی گاٹال جادوگر کا پتہ چلا اور نہ شہزادی سارا کا۔ پھر 1 ماہ بعد گاٹال جادوگر میری خوابگاہ میں آ گیا۔ اس کے ساتھ اسی طرح اس کی ساتھی جادوگروں کی بدروحیں تھی۔ اسے دیکھ کر میں بری طرح سے خوفزدہ ہو گئی اور بری طرح چیخنے چلانے لگی۔ میری چیخیں سن کر پہلے تو محافظ اندر آئے، جنہیں جادوگروں کی بدروحوں نے ایک لمحے میں اپنا سایہ ان پر ڈال کر راکھ بنا دیا۔ پھر میرے ماں باپ اور دوسری بہنیں بھی وہاں پہنچ گئیں۔ اس جادوگر کو دیکھ کر میرا باپ اس پر سخت برہم ہوا اور اس سے پوچھا کہ ان کی بیٹی شہزادی سارا کہاں ہے، جس پر اس نے کہا کہ اس نے شہزادی سارا کو ہلاک کر دیا ہے اور وہ 1 ماہ بعد آیا ہے۔ اگر وہ شہزادی راسانہ کی شادی اس سے کر دے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ شہزادی زارا کو اپنے ساتھ لے جائے گا۔ میرے باپ نے اس کی بات نہ مانی اور وہ واقعی میری دوسری بہن کو اپنے ساتھ لے گیا۔ اس طرح وہ تیسری بار آیا اور میرے باپ کے انکار کرنے پر میری تیسری بہن کو بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ اس بار میرے باپ نے اس جادوگر کے خاتمے کے لیے میرے کمرے میں بہت سے سپاہی تعینات کر رکھے تھے، مگر اس بدبخت جادوگر نے اور اس کی ساتھی جادوگر بدروحوں نے ان کا بھی خاتمہ کر دیا۔ میں اپنی بہنوں کو کسی طور پر اس جادوگر کے قبضے میں نہ جانے دیتی، لیکن نہ جانے کیا بات تھی، جب وہ جادوگر میرے سامنے آتے میں ان سے اس قدر خوفزدہ ہو کر گونگ ہو جاتی کہ جیسے میرے حلق میں میری آواز بند ہو کر رہ جاتی تھی۔ وہ ایک ایک کر کے میری تینوں بہنوں کو اپنے ساتھ لے گیا اور ہر بار کی طرح اس بار بھی ہم نے ہر طرف سپاہی بھیجے، مگر اس جادوگر کا اور میری تیسری بہن کا بھی کچھ پتہ نہ چل سکا۔ پھر ایک روز دربار میں ایک نیک بزرگ آئے۔ میرے باپ کو انہوں نے پریشان دیکھا تو انہوں نے ان سے پریشانی کا سبب پوچھا، جس پر میرے باپ نے روتے ہوئے انہیں تمام ماجرا کہہ سنایا۔ نیک بزرگ ان کی بات سن کر سخت پریشان ہوئے۔ انہوں نے محل کے ایک ایک کونے میں جا کر دم کرنا شروع کر دیا اور کہا کہ اب گاٹال جادوگر اپنی مرضی سے یہاں نہیں آ سکتا۔ نیک بزرگ نے میرے باپ کو ملک کی بادشاہت سے دستبردار ہونے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ اس ملک میں کچھ عرصے کے لیے نیا بادشاہ مقرر کر دیا جائے۔ انہوں نے میرے باپ کو مقدس ہما پرندہ دیا کہ ہر ماہ وہ ملک تاران کی رعایا کو ایک جگہ جمع کرے اور ان کے سروں پر ٹوپیاں یا پگڑیاں ہونی چاہیے۔ مقدس ہما پرندہ جس شخص کی پگڑی یا ٹوپی اتار کر لے جائے اس کو اس ملک کا بادشاہ بنا دیا جائے اور 1 ماہ بعد اس بادشاہ کی بادشاہت ختم کر کے دوسرے بادشاہ کو چنا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ایسا شخص اس ملک کا بادشاہ منتخب ہوگا جو جادوگروں کا سب سے بڑا دشمن ہوگا۔ اس بادشاہ کے منتخب ہوتے ہی گاٹال جادوگر کے لیے محل کے راستے کھل جائیں گے اور پھر گاٹال جادوگر اپنے ساتھی جادوگروں کی بدروحوں کے ساتھ یہاں آ کر اس بادشاہ کے ہاتھوں مارا جائے گا۔ میرے باپ نے نیک بزرگ کی بات مان لی، اس لیے یہاں ہر ماہ ایک بادشاہ منتخب کیا جاتا ہے۔ پھر 1 ماہ پورا ہوتے ہی اسے بہت سی دولت دے کر دربار سے رخصت کر دیا جاتا ہے۔ یہ سلسلہ کئی ماہ سے جاری ہے، لیکن ہمارا مطلوبہ بادشاہ ابھی تک نہیں آیا جو ہمیں اس عذاب سے نکال سکے، اور میں ہر نئے بادشاہ کے پاس اس آس سے آ کر انہیں ساری حقیقت بتا دیتی ہوں کہ شاید وہ وہی بادشاہ ہو جس کا ہمیں انتظار ہے۔ مگر ساری تفصیل بتا کر شہزادی راسانہ خاموش ہو گئی اور اس نے ایک بار پھر دونوں ہاتھوں میں اپنا چہرہ چھپا کر رونا شروع کر دیا، اور عمرو عیار جو حیرت سے بت بنا شہزادی راسانہ سے یہ عجیب و غریب اور حیرت ناک واقعات سن رہا تھا، اسے روتا دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ شہزادی راسانہ کو کسی قسم کی تسلی دیتا یا خاموش کراتا، اسی وقت تیز گڑگڑاہٹ کی آواز ابھری۔ اس آواز کو سن کر نہ صرف عمرو عیار بلکہ شہزادی راسانہ بھی بری طرح سے چونک اٹھی اور نہایت گھبراہٹ زدہ نظروں سے
कमरे की शमाली दीवार की जानिब देखने लगी। गाटाल गाटाल जादूगर आ रहा है। उसके मुंह से दहशत ज़दा आवाज निकली और उमरू अय्यार तेजी से पलटकर उस दीवार की जानिब देखने लगा। दीवार जोर जोर से हिल रही थी और दरमियान से शक हो रही थी। ये देखकर उमरू अय्यार के आसाब तन गए। उसके चेहरे से गुस्से और बेपनाह नफरत के बादल लहराने लगे। दीवार को शक होता देखकर शहजादी रासाना का चेहरा हल्दी की तरह जर्द पड़ गया था और उसकी आंखों में बेपनाह खौफ फैल गया था। इससे पहले कि दीवार पूरी तरह से शक होती, शहजादी रासाना ने अचानक दोनों हाथों से अपना सर पकड़ लिया और वो बुरी तरह से लहराने लगी। इससे पहले कि वो खौफ के बाइस बेहोश होकर गिरती, उमरू ने जल्दी से आगे बढ़कर उसे दोनों हाथों में थाम लिया। शहजादी रासाना उसके हाथों में आते ही बेहोश हो गई। उसी लम्हे दीवार दो हिस्सों में तकसीम होकर खुलती चली गई। फिर उसमें से पहले एक नहायत खौफनाक शक्ल वाला जादूगर बाहर आया, जिसके सर पर वाकई मुड़े हुए सींग थे। उस जादूगर ने स्याह रंग का लिबास पहन रखा था, जिस पर स्याह रंग का एक लिबादा भी उसकी कमर से लिपटा हुआ था। उस जादूगर के अकब में दाएं बाएं स्याह लिबादों में 6 खौफनाक चेहरों वाले दूसरे जादूगर भी बाहर आ गए और फिर पीछे दीवार बराबर हो गई। जादूगर चलते हुए घूमकर उस तरफ आ गए जहां उनके पीछे एक दूसरे कमरे का दरवाजा था, जिस पर पर्दा पड़ा हुआ था। जादूगरों की नजरें उमरू अय्यार पर गड़ी हुई थीं। उमरू अय्यार, तुम यहाँ? सींगों वाले गाटाल जादूगर ने उमरू अय्यार की तरफ देखते हुए इंतहाई नफरत भरे लहजे में कहा। मुहाफिज जादूगरों की बदरूहें सींगों वाले जादूगर के दाएं बाएं खड़ी हो गईं। उनका अंदाज बेहद मोदबाना था। हाँ, मैं। तुम्हारी याददाश्त बहुत अच्छी है गाटाल जादूगर, जो तुमने मुझे फौरन पहचान लिया। अच्छा हुआ कि मेरे हाथों मरने के लिए तुम यहाँ खुद आ गए। तुम्हारी तलाश में मुझे बहुत ज्यादा ख्वार होना पड़ा था। उस वक्त तो तुम अपने बदरूह मुहाफिज जादूगरों की वजह से मेरे हाथों मरने से बच गए थे, मगर अब मैं तुम्हें और तुम्हारे मुहाफिज जादूगर बदरूहों को हलाक कर दूंगा, क्योंकि तुम जैसा शैतान जादूगर अभी तक अपनी शैतानियत से बाज नहीं आया। इससे पहले कि मैं तुम्हें और तुम्हारे साथी बदरूहों को हलाक करूं, मुझे बताओ कि शहजादी रासाना की 3 बहनें कहाँ हैं और तुमने उनके साथ क्या सलूक किया है। उमरू अय्यार ने गाटाल जादूगर की तरफ देखते हुए इंतहाई जहरीले लहजे में कहा। मौत मुझे नहीं बल्कि तुम्हें यहाँ खींच कर लाई है उमरू अय्यार। तिलिस्म होशरुबा में मैं तुम्हारी अय्यारी की वजह से तुमसे शिकस्त खा गया था। तुम लड़की के भेस में मेरे पास आए थे और सफूफे बेहोशी से मुझे बेहोश करके हलाक करने वाले थे, जिस पर मेरे मुहाफिज जादूगरों ने मुझे वहां से गायब कर दिया। तुमने मेरे महल से मेरा सारा खजाना भी लूट लिया था। मेरी मजबूरी थी कि मुहाफिज जादूगर मुझे पाताल में ले गए थे, वरना मैं वापस आकर तुम्हारा वो हाल करता कि सदियों तक तुम्हारी रूह मेरा नाम सुनकर लरजती कांपती रहती। तुमने मुझे धोखा दिया था और मुझे हलाक करने की कोशिश की थी, इसलिए मेरे दिल में तुम्हारे लिए सख्त नफरत की आग जल रही है। मैं शहजादी रासाना से उसकी मर्जी से शादी करने के बाद नहायत ताकतवर और बहुत बड़ा जादूगर बनने वाला हूँ। मेरे दुश्मनों में सबसे पहला नाम तुम्हारा ही है। मैंने तुम्हें हर कीमत पर मारने की कसम खा रखी है। अब मैं शहजादी रासाना को बाद में ले जाऊंगा। सबसे पहले मैं तुमसे अपनी शिकस्त का इंतकाम लूंगा। गाटाल जादूगर ने बुरी तरह से चीखते हुए कहा। उसके लहजे में बेपनाह घनगरज थी। मौत किसका मुकद्दर बनती है, ये तो मेरे और तुम्हारे दरमियान होने वाले मुकाबले के बाद ही मालूम होगा। गाटाल जादूगर, तुमने मुझे मारने की कसम खा रखी है और मैंने तुम्हें मारने की। अब देखते हैं कि कौन अपनी कसम पूरी करता है। उमरू ने उसी के अंदाज में कहा। फिर उसने शहजादी रासाना को उठाकर पलंग पर लिटा दिया और खुद गाटाल जादूगर के सामने सीना तान कर खड़ा हो गया। शहजादी रासाना को पलंग पर डालते हुए उसने कमाल होशियारी से जंबील से जादू तोड़ अंगूठी निकालकर अपनी उंगली में पहन ली थी, जिसे गाटाल जादूगर और उसके मुहाफिज जादूगर ना देख सके थे। यही मुकाबला करना चाहते हो या कहीं बाहर चले? उमरू ने गाटाल जादूगर की आंखों में आंखें डालकर पूछा। हमारा मुकाबला यहीं इस जगह पर होगा, गाटाल जादूगर ने निखवत भरे लहजे में कहा। उसने कोई मंत्र पढ़कर जोर से जमीन पर पांव मारा तो कमरे की चारों दीवारें अपनी जगह से पीछे की जानिब हटना शुरू हो गईं। देखते ही देखते कमरा इंतहाई वसी और अरीज हो गया। गाटाल जादूगर ने एक और मंत्र पढ़कर कमरे में फूंक मारी तो कमरे में मौजूद तमाम चीजें यकलख्त वहां से यूं गायब हो गईं जैसे कभी वहां उनका नामो निशान भी न था। तब गाटाल जादूगर नहायत कर्रो फर से चलता हुआ उमरू अय्यार के सामने आ गया। उसने फिजा में हाथ मारा तो उसके हाथ में एक बड़े फल वाली तलवार आ गई।
उमरू ने भी नहायत तेजी से मुजाहरा करते हुए जंबील से तलवार हैदरी निकालकर हाथ में पकड़ ली। अकेले लड़ोगे? तुम्हारे मुहाफिज जादूगरों की बदरूहें मेरा मुकाबला नहीं करेंगी। उमरू ने मुहाफिज जादूगर बदरूहों को पीछे हटते देखकर गाटाल जादूगर से सवाल किया। तुम्हारे लिए मैं अकेला ही काफी हूं, गाटाल जादूगर ने नफरत भरे लहजे में कहा, और फिर उसने अचानक अपना एक पैर आगे बढ़ाते हुए तलवार का भरपूर हाथ मारा। उमरू ने उसकी तलवार का वार अपनी तलवार पर रोका और फिर कमरा तलवारों की झनकार से गूंज उठा। उमरू बड़ी महारत से तलवार चला रहा था और गाटाल जादूगर भी बड़े खतरनाक अंदाज में उमरू पर हमले कर रहा था। गाटाल जादूगर ने उमरू अय्यार पर अचानक इस तेजी से हमले करने शुरू कर दिए थे कि उमरू अय्यार उसके हमलों से बमुश्किल खुद को बचा पा रहा था। अभी तक दोनों में से कोई एक भी एक दूसरे को मामूली सा भी नुकसान ना पहुंचा पाया था। अचानक ही गाटाल जादूगर ने नहायत चालाकी का मुजाहरा करते हुए झुककर तलवार को इस अंदाज में घुमाया जैसे वो उमरू की टांग पर वार करना चाहता हो कि इस वार से बचने के लिए जैसे ही उमरू अय्यार झुकेगा वो सीधा होते हुए यकदम उसकी गर्दन उड़ा देगा। उमरू अय्यार जैसा अय्यार भला उसकी चालाकी में कैसे आने वाला था। गाटाल जादूगर जैसे ही झुका, उमरू ने अपने जिस्म को एक तरफ मोड़ते हुए गाटाल जादूगर की तलवार पर इस अंदाज में तलवार मारी कि गाटाल जादूगर की तलवार उसके हाथ से निकलकर नीचे जा गिरी। जैसे ही उसकी तलवार नीचे गिरी, एक झमाका हुआ और तलवार यकलख्त जलकर राख हो गई। उमरू ने इस मौके का फायदा उठाकर जवाबन तलवार का भरपूर वार उसके सर पर करने की कोशिश की, लेकिन गाटाल जादूगर भी बेहद चालाक साबित हुआ। उसने खुद को तेजी से पीछे हटा लिया और उमरू की तलवार हवा में घूम कर रह गई। गाटाल जादूगर का चेहरा गैज़ो गजब से स्याह हो रहा था। उसने पीछे हटते हुए दोनों हाथों के पंजे फैलाकर उमरू की जानिब कर दिए और फिर उसने जैसे ही उंगलियों को झटका दिया, उसकी उंगलियों के सिरों से शरारे से निकलने लगे और उमरू अय्यार पर जा पड़े। उसी लम्हे उमरू अय्यार के कपड़ों में आग लग गई, मगर उमरू अय्यार इत्मीनान से खड़ा रहा। जब तक गाटाल जादूगर की उंगलियों से शरारे निकलते रहे, उमरू के कपड़ों में आग लगी रही, और जैसे ही गाटाल जादूगर की उंगलियों से शरारे निकलना बंद हुए, उमरू अय्यार के लिबास पर लगी हुई आग भी बुझ गई। उस आग ने ना ही उमरू को नुकसान पहुंचाया था और ना उसके लिबास का कोई हिस्सा जला था। ये देखकर गाटाल जादूगर की आंखों में गुस्से के साथ बेपनाह हैरत भी उभर आई थी, जबकि उमरू जहरीले अंदाज में मुस्कुरा रहा था। तुम्हारा कोई जादुई हरबा आज मुझ पर कारगर नहीं हो सकता गाटाल जादूगर। आज मैंने नहीं, मेरे हाथों तुमने मरना है, और आज तुम और तुम्हारे मुहाफिज जादूगर मेरे हाथों से मरने से नहीं बच सकते, उमरू ने गजबनाक लहजे में कहा, जिस पर गाटाल जादूगर को और ज्यादा गुस्सा आ गया। उसने मंत्र पढ़कर उमरू पर फूंकना शुरू कर दिए। कभी वो सर के बाल तोड़कर उमरू की तरफ फेंक देता, जो उमरू की तरफ बढ़ते हुए नाग बन जाते, जिन्हें उमरू तलवार हैदरी से एक लम्हे में टुकड़ों में तब्दील कर देता। कभी गाटाल जादूगर के मुंह से पत्थरों की बारिश होने लगती, कभी वो आस्तीन झटक कर उमरू पर नन्हे नन्हे जहरीले तीरों की बारिश कर देता, और कभी वो गजबनाक अंदाज में उमरू अय्यार पर आग के गोले बरसाना शुरू कर देता। मगर इन तमाम जादुई हरबों से वो उमरू अय्यार को मामूली सा भी गजिंद ना पहुंचा सका, और उमरू अय्यार उसका कहकहे लगा लगा कर मजाक उड़ाता रहा, क्योंकि उसने जादू तोड़ अंगूठी पहन रखी थी। मुहाफिज जादूगर बदरू हो, उमरू अय्यार पर अपना आतिशी साया करके उसे जलाकर भस्म कर दो। अपना हर हरबा नाकाम होते देखकर गाटाल जादूगर ने चीख कर अपने अकब में खड़े हुए जादूगर बदरूहों को हुक्म दिया। उसका हुक्म सुनकर मुहाफिज जादूगरों ने एक साथ फिजा में हाथ बुलंद किए। दूसरे ही लम्हे वो सायों में तब्दील होकर उड़ते हुए उमरू अय्यार की जानिब आए। यह देखकर उमरू अय्यार ने जल्दी से अपनी जंबील का मुंह खोल दिया। चलो जंबील में, उसने कहा। दूसरे ही लम्हे फिजा में बुलंद मुहाफिज जादूगरों की बदरूहों को एक जोरदार झटका लगा और वो फिजा में पलटती हुई एक एक करके उमरू की जंबील में जाने लगी। अरे अरे, ये क्या हो रहा है? रुक जाओ, रुक जाओ, अरे मेरे मुहाफिज। गाटाल जादूगर मुहाफिज बदरूहों को जंबील में जाते देखकर बौखला गया और बुरी तरह से चीखता हुआ उमरू की जानिब बढ़ा, मगर इस असना में 6 के 6 जादूगरों की बदरूहें उमरू की जंबील में दाखिल हो चुकी थीं और उमरू अय्यार ने जंबील का मुंह एक झटके से बंद कर लिया था और गाटाल जादूगर अपनी जगह रुककर उमरू की जानिब फटी फटी नजरों से देखने लगा। गाटाल जादूगर, तुम्हारे मुहाफिज जादूगरों की बदरूहों को मैंने
اپنی زنبیل میں قید کر لیا ہے۔ اب تم اکیلے ہو چکے ہو، اور میں جانتا ہوں کہ محافظ جادوگروں کی بدروحوں کے بغیر تم اب غائب ہو کر کہیں نہیں جا سکتے، کیونکہ تمہارے جادو کی ساری طاقتیں انہی بدروحوں میں تھیں۔ اب میں تمہیں نہایت آسانی سے ہلاک کر سکتا ہوں۔ امرو نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے ایک زوردار قہقہا لگاتے ہوئے کہا، اور اس بار گھاٹال جادوگر کے چہرے کا رنگ واقعی بدل گیا۔ او، مجھ سے بہت بڑی بھول ہو گئی امرو عیار، جو میں تمہارے مقابلے پر آ گیا۔ مجھے معاف کر دو، میں مان گیا ہوں کہ تم دنیا کے واقعی سب سے زیادہ خطرناک اور انتہائی عیار انسان ہو۔ میں تو کیا، دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا جادوگر بھی تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تم عظیم ہو امرو عیار، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ اب میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پاتال کی سیاہ دلدل میں چلا جاؤں گا اور کبھی لوٹ کر نہیں آؤں گا۔ تم مجھے مت مارو اور میرے محافظ جادوگروں کو آزاد کر دو۔ گھاٹال جادوگر نے امرو کی طرف دیکھ کر اس کی منت سماجت کرتے ہوئے کہا، اور امرو کا کہا اور زیادہ بلند ہو گیا۔ تمہارے پاس کوئی خزانہ ہے؟ اچانک امرو نے کہا روکتے ہوئے اس سے پوچھا۔ خزانہ؟ ہاں، میرے پاس ایک بہت بڑا خزانہ ہے۔ ٹھہرو، میں ابھی منگواتا ہوں۔ میرا سارا خزانہ تم لے لو اور مجھے اور میرے محافظ جادوگر بدروحوں کو آزاد کر دو۔ گھاٹال جادوگر نے بری طرح سے گر گراتے ہوئے کہا۔ ساتھ ہی اس نے کوئی منتر پڑھ کر دونوں ہاتھ فضا میں پھیلائے۔ اسی لمحے امرو کے سامنے زمین پر سیاہ رنگ کا دھواں سا پھیل گیا۔ دھواں چھٹا تو امرو عیار کے سامنے ایک بہت بڑے خزانے کا ڈھیر پڑا نظر آ رہا تھا، جسے دیکھ کر امرو عیار کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ اب مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ گھاٹال جادوگر، امرو نے کہا، اور تلوار حیدری لے کر گھاٹال جادوگر کی جانب لپکا۔ یہ دیکھ کر گھاٹال جادوگر بری طرح سے چیختا چلاتا ہوا پلٹ کر بھاگ اٹھا، مگر وہ بھلا بھاگنے میں امرو عیار کا مقابلہ کہاں کر سکتا تھا۔ امرو آن کی آن میں اس کے سر پر پہنچ گیا اور پھر اس نے بھاگتے ہوئے ہی گھاٹال جادوگر کی گردن پر تلوار حیدری کا بھرپور انداز میں وار کیا، اور گھاٹال جادوگر کی گردن ایک جھٹکے سے اس کے شانوں سے جدا ہو کر دور جا گری۔ گھاٹال جادوگر کا بے سر کا دھڑ چند قدم دوڑتا رہا، پھر یکدم زمین پر گر گیا۔ اسی لمحے ایک زوردار دھماکہ ہوا اور اس کا جسم یک لخت جل کر سیاہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی ہر طرف تاریکی چھا گئی۔ پھر اس تاریکی میں ایک چیختی ہوئی آواز ابھری، افسوس، مارا مجھے امرو عیار نے، میرا نام گھاٹال جادوگر تھا۔ اس آواز کے ختم ہوتے ہی یک لخت تاریکی بھی چھٹ گئی۔ خزانے کا ڈھیر جوں کا توں امرو عیار کے سامنے پڑا تھا، اور گھاٹال جادوگر کی جلی سڑی لاش بھی وہیں پڑی نظر آ رہی تھی۔ گھاٹال جادوگر کے مرتے ہی کمرہ اپنی اصل حالت میں واپس آ گیا تھا، اور کمرے کی ہر چیز بھی واپس آ گئی تھی۔ شہزادی راسانہ بھی اسی طرح پلنگ پر بے ہوش پڑی تھی۔ امرو شہزادی راسانہ کے ہوش میں آنے سے پہلے ہی گھاٹال جادوگر کا سارا خزانہ اپنی زنبیل میں ڈالنے لگا۔ شہزادی راسانہ کو جب ہوش آیا تو گھاٹال جادوگر کی جلی ہوئی لاش دیکھ کر وہ بری طرح سے چیختی چلاتی ہوئی باہر بھاگ گئی۔ پھر کچھ دیر بعد کمرے میں بڑا بادشاہ، ملکہ، وزیر اعظم، 4 شہزادیاں اور بہت سے لوگ آ گئے۔ بڑے بادشاہ اور دوسرے لوگوں نے گھاٹال جادوگر کی جلی ہوئی لاش دیکھی تو بڑے بادشاہ نے امرو کو بڑھ کر گلے سے لگا لیا اور اس سے کہا کہ وہی اصل بادشاہ ہے جو انہیں اس ظالم جادوگر سے نجات دلا سکتا تھا۔ گھاٹال جادوگر کے مرتے ہی شہزادی راسانہ کی تینوں بہنیں بھی خود بخود محل میں واپس آ گئی تھیں، جن کے مطابق گھاٹال جادوگر نے انہیں مارا نہیں تھا، بلکہ پاتال میں آہنی پنجروں میں اس لیے قید کر رکھا تھا کہ کسی طرح شہزادی راسانہ اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ بڑے بادشاہ نے دربار میں امرو کے دیے ہوئے حکم کے مطابق اپنا سارا شاہی خزانہ، اور دوسرے وزیروں اور درباریوں نے بھی امرو کو اپنا سارا خزانہ انعام میں دے دیا۔ اتنا بڑا خزانہ پا کر بھی امرو عیار ناخوش تھا، کیونکہ وہ تو اس ملک کا بادشاہ بن کر ساری رعایا سے مال و دولت اکٹھی کرنا چاہتا تھا، مگر اس کا یہ خیال ادھورا ہی رہ گیا تھا۔ وہ کئی روز بادشاہ کا مہمان رہا، پھر وہ اپنے دوست ابو عبداللہ سے ملنے اس کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔